سمير احمد قريشي صاحب ادفايزر چیف منسٹر آف سندھ سید مراد علی شاہ صاحب کا پیغام بھی دیتا رہے ہیں مہمان علی صاحب کے لیے اور اپنے دستے مبارک سے انہیں خصوصی ایوارڈ وائس آف پیس عطا کر رہے ہیں اور ہمیں یہ اعزاز ہے سید مہربان علی شاہ شمسی نے اپنی خدمات دی ہیں اور ذکر آل محمد علیہ السلام کو اقوال معصومین کو گھر گھر پھیلایا اور پوری دنیا میں امن کا پیغام پہنچایا. یہی وجہ ہے کہ آج دنیا بھر میں لاکھوں لوگ مہربان علی کی آواز کو سننا پسند کرتے ہیں اور ہماری انجمن کے لیے ایک بڑے اعزاز کی بات ہے اور ادارے نے یہ فیصلہ کیا کہ سید مہربان علی شاہ شمسی کو ان کی خدمات کا ثمر بطور انعام دیا جائے. لہٰذا اس کتاب کی تقریب رونمائی کا شاندار انعقاد اور سائیں مہربان علی شاہ شمسی کو دا وائس آف پیس کا خطاب دینا ہمارا فرض ہے اور یہ شاندار خطاب و ایوارڈ ادارہ طالب حیدری کی جانب سے ایک فخر یا اعزاز ہے. میں ایک دور افتادہ گاؤں میں گیا, ایک بچہ نا کچھ مجھے محسوس ہوا کہ کوئی ویڈیو دیکھ رہا ہے. جان بوجھ کے میں اس کے قریب گیا, میں نے کہا بیٹا یہ ویڈیو مجھے دکھاؤ گے؟ وہ بچے نے جو ویڈیو دکھائی تو اتفاق سے وہ سائیں مہربان علی شاہ صاحب کی تھی. مجھے بڑی خوشی ہوئی, میں نے کہا دور افتادہ علاقے میں نہ کسی علامہ, کسی خطیب, کسی ذاکر, کسی شاعر, ہاں کسی صاحب, لیکن شاہ صاحب, مجھے یہ لگا کہ شاہ صاحب نے یہ جو خدمت انجام دی ہے اپنے آباء اجداد سے سکھائے ہوئے.